قانون کے اوپر تمہیں تبدیلی کرنے کی اجازت نہیں دیتے ہیں، تو جیسے ان کی عادت ہے پھر یہ قائمہ کمیٹی بنا دیتے ہیں کام کو ٹالنے کے لیے۔ قائمہ کمیٹی اندر اندر پھر اپنا کام کرتی ہے، ہم قائمہ کمیٹی کو بتا دینا چاہتے ہیں 15 سال لگاؤ، 15 دن لگاؤ، جبکہ تم اس قانون کے اندر یہ تبدیلی کر کے لے آؤ گے اور یہ سفارش پیش کرو گے کہ آپ اس کو ہین رسالت کے توہین کرنے والے کی سزائے موت ختم ہے، کہ امت مسلمہ اس کو برداشت ہو نہیں کرے گی، مسلمہ اس کو برداشت ہو نہیں کرے گی۔ ایک بات، دوسری، تم نے آسما جہانگیر کے جنازے میں تاریخ کائنات میں حضور حضرت اسلام سے لے کر دور تک، حضور سے لے کر اب تک پوری امت کے اندر کبھی عورتوں نے جنازے میں شرکت نہیں کی، جہاں سوشل اور سوشل قسم کی لڑکیاں، وہ پاگل اور بیوقوف بچیاں جنازے کے اندر تم نے کھڑا کر کے دین کو تبدیلی کی کوشش کی ہے، ہم اس کی پرزور مدد کرتے ہیں کہ یہ تم نے ناجائز کیا ہے اور اس کو روکا جائے۔ یہ اسلام کے اندر ایک چیز کو بڑھانے کی کوشش ہے جو کبھی دنیا میں ہو ہی نہیں ہے، حضور کے دور سے لے کر اب تک نہ عورتوں نے اکیلا بھی عورتوں کا جنازہ نہیں پڑھایا، یہ جائے کہ مردوں کی سبا میں اریان اور بہاش عورتیں کھڑی ہو کر کے امت کو یہ پیغام دیں کہ ہم پورے اسلام کے اندر اپنی طرف سے اپنی مرضی سے ایک وعدہ کر رہی ہے، تم ہمارا کر لو، ہم اس کی پرزور تردید کرتے ہیں اور جب بھی موقع ملے گا ہم اس کی تردید کرتے رہیں گے۔ لہٰذا یہ جو کچھ کیا گیا ہے غلط ہے، ہم اس کو نہیں مانیں گے۔